वो जिसके लिए महफिल काला सजी है, फिरदौस भरी जिसके वसीले से मिली है, वो हाशमी मक्की مقدوم مرادی وہی والی کل ہے، احمد محمد وہی قتل رسول ہے، مقدوم مرادی وہی والی کل ہے، اس پر نظر منصوب جس سے ورفانالت ذکرت، اللہ کا فرمان نجرالت صدرت، منصوب جس سے ورفانالت ذکرت، جس ذات کا قرآن جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، جس درجہ زمانے میں تھی مظلوم یہ عورت، تجھے اس کی بدولت ملی عزت و رفعت، وہ موت و غم کا وہ موت و غم کا ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل خانہ سجی ہے، فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے،